अस्सलाम वालेकुम प्यारे नाज़रीन, जहाँ भी रहें खुश रहें आबाद रहें। बुर्ज कोस 2025 यानी सेजिटेरियस हॉरोस्कोप 2025। हम इस मज़मून में बुर्ज कोस 2025 के हवाले से जानेंगे कि साल 2025 में बुर्ज कोस वालों की सेहत, तलीम, कारोबार, नौकरी, माशी पहलू, मोहब्बत और शादीशुदा ज़िंदगी, घरेलू ज़िंदगी और ज़मीन गाड़ी वगैरह के लिए कैसा रहने वाला है। इसके अलावा इस साल की गिरह गर्दिश की बुनियाद पर हम आपको कुछ तदबीरें भी बताएंगे जिनको अपनाकर आप मुमकिन परेशानी या कश्मकश का हल भी पा सकेंगे। तो चले आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि बुर्ज कोस के हामलीन के लिए कोस साइचा 2025 क्या कहता है। साल 2025 में बुर्ज कोस वालों की सेहत के नजरिए से साल 2025 में आपको मिले जुले नताइज हासिल हो सकते हैं। एक और जहां जाहिल की गर्दिश साल की शुरुआत से लेकर मार्च के महीने तक काफी अच्छे नताइज बख्शता मालूम हो रहा है, वहीं मार्च के बाद जाहिल सेहत के मामला में कमजोर नताइज पेश कर सकते हैं। खासकर ऐसे लोग जिन्हें सीने या दिल के आसपास कोई परेशानी पहले से, इनको मार्च महीने के बाद से निस्बतन ज्यादा एहतियात बरतने की जरूरत होगी। हालांकि मई के बाद से राहु की गर्दिश चौथे घर से हट जाएगी, इसलिए परेशानियां कम हो जाएंगी, लेकिन अप्रैल से लेकर मई के महीने के दरमियानी हिस्सा तक सेहत पर बहुत ज्यादा तवज्जो रखने की जरूरत होगी। मई महीने के दरमियान के बाद मुश्तरी की गर्दिश आपके 7वें घर में पहुंचकर पहले घर को देखेगा और मसाइल को हल करने की कोशिश करेगा। भले ही जाहिल का नजरिया की वजह से कुछ मसाइल खड़े हों, लेकिन मुश्तरी इनको ठीक करवाने में भी मददगार बनेगा। इस तरह से हम कह सकते हैं कि इस साल दरमियान में कुछ सेहत से जुड़े मसाइल देखने को मिल सकते हैं, लेकिन आपकी कुव्वत बर्दाश्त, समझदारी और मुश्तरी के करम से मसाइल जल्द ही दूर हो सकेंगे और आप अच्छी सेहत का मजा ले सकेंगे। साल 2025 में बुर्ज कोस वालों की तालीम का मामला। तालीम के मामले में साल 2025 एवरेज से कुछ बेहतर नताइज दे सकता है। बुर्ज कोस 2025 के मुताबिक एक और जहां मुश्तरी की गर्दिश लेकर मई के महीने के दरमियानी हिस्सा तक छठे घर में रहते हुए मद्देमुकाबल इम्तिहानात में हिस्सा लेने वाले तलबा को अच्छे नताइज देना चाहेगा, तो वहीं मई महीने के बाद मुश्तरी हर तरह के तलबा को अच्छे नताइज देने का इशारा कर रहा है। यानी मई महीने के दरमियान से पहले का वक्त सिर्फ कुछ खास तलबा के लिए साजगार रह सकता है, तो वहीं बाद का वक्त तमाम तलबा के लिए अच्छा रहने वाला है। यानी मई दरमियान के बाद का वक्त सिर्फ कुछ खास तलबा के लिए साजगार रह सकता है, तो वहीं बाद का वक्त तमाम तलबा के लिए साजगार रह सकता है, तो वहीं बाद का वक्त तमाम तलबा के लिए बेहतरीन बनने वाला है। लेकिन इस दरमियान जाहिल और राहु की गर्दिश की वजह से आपको अपने मौज़ूआत पर फोकस करने में कुछ मुश्किलात का सामना करना पड़ सकता है, यानी पढ़ाई में दिल नहीं लगेगा। ऐसी सूरत हाल में मुसलसल कोशिश करके अपने सब्जेक्ट पर फोकस करने की और दिल लगाने की कोशिश करनी है। अगर आप मुसलसल ऐसी कोशिशें करेंगे तो देर सवेर न सिर्फ आप अपने मौजू को अच्छी तरह से जान सकेंगे, समझ सकेंगे, बल्कि इस मामला में आप अच्छा मुजाहिरा भी कर सकेंगे। साल 2025 में बुर्ज कोस वालों का कारोबार। बुर्ज कोस वालों का कारोबार के नजर से साल 2025 आपके मुश्तरका नताइज पेश कर सकता है। एक और जहां 10वें घर पर मई के महीने तक राहु केतु का असर बना रहेगा, वहीं मार्च से लेकर बाकी वक्त में जहल का असर रहेगा। ये दोनों ही हालतें मकान अमल में बहुत अच्छी नहीं कही जा सकती, यानी कामों में धीमापन देखने को मिल सकता है। आप जिनके साथ मीटिंग करने जा रहे हैं या जिन पर आपका काम धंधा डिपेंड करता है, इन लोगों को ज्यादा सपोर्ट नहीं मिल पाएगी। बुर्ज कोस 2025 के मुताबिक आपकी दिलचस्पी भी काम धंधे में कुछ हद तक कम हो सकती है, लेकिन इसके बीच मुस्बित बात यह रहेगी कि मई के महीने के दरमियानी से लेकर साल के बाकी के वक्त में मुश्तरी गर्दिश आपके 7वें घर में रहेगी, जो आपके कारोबार को बढ़ावा देने का काम करेगी। अतारत की गर्दिश भी साल के ज्यादातर वक्त आपका फेवर करती हुई मालूम पड़ रही है। इन सभी हालतों को मिलाकर हम कह सकते हैं कि साल कारोबार आसान नहीं रहेगा, ज्यादा मेहनत दरकार रह सकती है, मुश्किलात का भी सामना करना पड़ सकता है, लेकिन मुसलसल कोशिश करते हुए आप न सिर्फ अपने मकसद तक पहुंच सकेंगे, फिर से वाज़ा कदमों के तमाम हसूल मुमकिन होंगे, लेकिन इसके पेश नज़र आपको बेहतरीन मंसूबों पर काम करने की ज़रूरत होगी। साल 2025 में बुर्ज कोस वालों की नौकरी। बुर्ज कोस वाले नौकरी के नज़रिया से हम साल को मिला जुला कहना चाहेंगे। साल की शुरुआत से लेकर मई के दरमियान तक मुश्तरी की गर्दिश आपके छठे घर में रहेगी, जो नौकरी के लिए कोशिश कर रहे लोगों के लिए मददगार साबित हो सकती है। मुकाबलाती इम्तिहान हो, असल इम्तिहान, आपको इन मामलों में कामयाबी हासिल होगी और आपको नौकरी भी मिल सकती है, लेकिन शायद आप अपनी कामयाबी के सिलसिला में पूरी तरह से खुश ना रहो। राहु की गर्दिश मई के महीने तक ऐसे ही इशारे दे रही है, जिससे आप थोड़ा उदास रह सकते हैं। ये उदासी नौकरी के सिलसिला में भी हो सकती है। मई के बाद राहु और मुश्तरी दोनों की गर्दिश साजगार हो रही है। ऐसी सूरत हाल में नौकरी में आप और भी अच्छा कर सकेंगे। बुर्ज कोस 2025 के मुताबिक तमाम तरह की नौकरी करने वाले लोग कुछ नया प्रयोग कर सकेंगे। हालांकि इस दरमियान में मार्च के महीने के बाद से जाहिल की गर्दिश करने वाली तब्दीलियां दिल में नाखुशी दे सकती हैं, यानी असूल तो मिलते हुए मालूम हो रहे हैं, लेकिन वो खूबी नजर नहीं आएगी। ऐसे हम कह सकते हैं कि इस साल कुछ परेशानियों के बाद आप अपनी नौकरी में अच्छा कर सकेंगे। नौकरी में बदलाव भी मुमकिन होगा, साथ ही साथ कुछ लोगों को प्रमोशन भी मिलेगी। शायद अपनी कामयाबियों को लेकर दिल में खुशी का वो आलम ना रहे जिसकी आपको उम्मीद थी। साल 2025 में बुर्ज कोस वालों की माशी जिंदगी
برج قوس والوں کی معاشی زندگی کے لیے سال 2025 اوسط درجے سے بہتر نتائج بخش سکتا ہے۔ سال کی شروعات سے لے کے مئی مہینے کے درمیانی حصے تک مال کا سبب مشتری چھٹے گھر میں رہے گا۔ مشتری کے چھٹے گھر میں گردش اچھی نہیں مانی جائے گی، لیکن مشتری نویں نظر سے مالی گھر کو دیکھ کر مال جمع کرنے کے معاملے میں آپ کے لیے مددگار بنیں گے۔ مالی جگہ کے مالک ذہل بھی مارچ کے مہینے میں تیسرے گھر میں اپنے برج میں رہ کر آپ کے معاشی پہلو کو مضبوط کرنا چاہیں گے۔ مارچ کے بعد ذہل کی حالت کمزور ہو جائے گی، جبکہ مئی مہینے کے درمیان کے بعد مشتری فائدے کے گھر کو دیکھ کر بہترین آمدنی کروانے کی کوشش کریں گے۔ اس طرح سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ بھلے ہی مشتری کی گردش سے حالات بدلیں گے، لیکن پہلے سے ہی کچھ گرے اچھے تو کچھ کمزور نتائج بخش رہے ہیں۔ برج قوس 2025 کے مطابق معاشی معاملہ میں سیاروں کی گردشیں ملے جلے نتائج بخشیں گی، لیکن مال کی منبع مشتری کے فائدے یا نقصان مالی گھر سے کنیکشن بنا ہی رہے گا، لہٰذا نتائج اووریج سے بہتر رہیں گے، یعنی کہ آپ سال کے پہلے حصے میں اچھی بچت کر سکیں گے اور بچت کے ہوئے مال کا اچھی طرح سے استعمال بھی کریں گے۔ وہیں سال کے دوسرے حصے میں آپ اچھی کمائی بھی کریں گے۔ سال 2025 میں برج قوس والوں کی لو لائف۔ سال 2025 کے پہلے حصے کی بات کی جائے تو یہ محبتی رشتے کے معاملے میں تھوڑا سا کمزور رہ سکتا ہے، جبکہ مئی مہینے کے درمیان کے بعد مشتری 7ویں گھر میں جا کر آپ کی لو لائف اچھی خاصی سازگار دے سکتا ہے۔ 5ویں گھر کے مالک مریخ کی حالت اووریج نتائج دیتے ہوئے معلوم ہو رہی ہے۔ ایسی حالت میں سال کے پہلے حصے میں بھی لو پارٹنر کو پورا وقت دینا ہوگا، اس کو منانے کی کوشش کرنی ہے، نہ کہ تنازع کو بڑھانا ہے۔ سال کا دوسرا حصہ کافی اچھے نتائج دے سکتا ہے۔ برج قوس 2025 کے مطابق اس وقت آپ کا پارٹنر بھی پوری سمجھداری سے کام لے گا۔ لو لائف میں آپ کافی اچھے نتائج حاصل کریں گے۔ سال 2025 میں برج قوس والوں کی شادی زندگی اور شادی کا معاملہ، جن کی عمر شادی کی ہو چکی ہے یا جو لوگ شادی کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں، ان کے لیے سال کا دوسرا حصہ کافی اچھے نتائج بخش سکتا ہے۔ سال کے پہلے حصے میں کوشش اتنی رنگ نہیں لا سکے گی جس سے کہ سارے مسائل حل ہو جائیں، لیکن مئی مہینے کے درمیان کے بعد مشتری جو آپ کے لگن یا برج کے مالک ہیں آپ کے 7ویں گھر میں گردش کریں گے، آپ کی شادی کا راستہ کھولیں گے، لہٰذا سال کا دوسرا مہینہ مئی مہینے کے درمیان کے بعد والا حصہ شادی بیاہ کے معاملہ میں اچھے نتائج پیش کرے گا۔ شادی شدہ رشتوں کی بات کریں تو اس معاملہ میں سال کا دوسرا حصہ زیادہ اچھے نتائج پیش کر سکتا ہے۔ سال کے پہلے حصہ میں کوئی بھی سازگاری نظر نہیں آئے گی، لیکن مقابلہ کرنے پر ہم پاتے ہیں کہ سال کے دوسرے حصے میں آپ اپنی شادی شدہ زندگی کا اچھا مزہ لے سکیں گے۔ سال 2025 میں برج قوس والوں کی خاندانی زندگی و گھریلو زندگی۔ خاندانی معاملوں میں آپ کو اس سال حسب معمول اچھے نتائج ملیں گے۔ آپ کے دوسرے گھر کا مالک ذہل مارچ کے مہینے تک کافی اچھی حالت میں رہے گا، لہٰذا اہم ترین خاندانی فیصلوں کو اس درمیان میں پورا کر لینا زیادہ اچھا رہے گا۔ بعد کے وقت میں ذہل کے حالت کمزور ہو سکتی ہے، لیکن مشتری گرہ کی سازگار تقریباً پورے مہینے ہی کوئی بڑی پریشانی نہیں آنے دے گی۔ کہنے کا مطلب یہ ہے کہ سال حسب معمول طور پر خاندانی معاملوں کے لیے اچھا ہے، پھر بھی اہم ترین معاملوں کے سال کی شروعاتی حصے میں پورا کرنا زیادہ اچھا رہے گا۔ برج قوس 2025 کے مطابق گھریلو زندگی کی بات کریں تو اس معاملہ میں سال کے شروعاتی مہینے یعنی جنوری سے لے کے مارچ تک کے مہینے زیادہ اچھے رہیں گے۔ بعد کے وقت میں ذہل کا چوتھے گھر میں گردش کرنا چوتھے گھر سے دور ہو جائے گا، لہٰذا کچھ مسائل کم ہو سکتے ہیں، لیکن ذہل کی حالت اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے کہ آپ کو گھریلو معاملوں میں کوئی لاپرواہی نہیں برتنی ہوگی۔ سال 2025 میں برج قوس والوں کی زمین، گھر اور گاڑی کا معاملہ۔ زمین اور گاڑی سے متعلق معاملوں کی بات کریں تو اس معاملہ میں یہ سال تھوڑا کمزور رہ سکتا ہے، حالانکہ سال کا دوسرا حصہ نسبتاً اچھا رہے گا۔ سال کی شروعات سے لے کے مئی مہینے تک چوتھے گھر میں راہو کی گردش رہے گی، جو زمین اور گھر سے متعلق معاملہ میں کچھ رکاوٹیں پیدا کر سکتی ہے۔ بہتر ہوگا کہ زمین و جائیداد سے جڑے معاملوں کو اس درمیان ٹال دیا جائے، یا پھر اگر ایسے فیصلے کرنے بہت ضروری ہوں تو متنازع سودوں سے بچا جائے۔ اگر آپ کو کسی بھی طرح کے فرضی واڑے کا شک ہو تو ایسے فیصلوں سے دور رہنا ہی بہتر ہوگا۔ مئی مہینے کے بعد سے راہو کی گردش چوتھے گھر سے دور ہو جائے گی اور چوتھے گھر کے مالک مشتری کی حالت مضبوط ہو جائے گی، لیکن ذہل کی گردش چوتھے گھر میں ہو جائے گی۔ ایسے میں نتائج بھلے ہی نسبتاً اچھے ہوں، لیکن معاملہ رسک فری بھی نہیں رہیں گے، یعنی کچھ نہ کچھ رسک بنا ہی رہے گا۔ پھر بھی اس معاملہ میں سال کے پہلے حصے کی بجائے سال کا دوسرا حصہ زیادہ اچھا کہا جائے گا۔ برج قوس 2025 کے مطابق گاڑی سے متعلق معاملوں کی بات کریں تو اس معاملہ میں بھی سال کا دوسرا حصہ زیادہ اچھا رہے گا، لہٰذا اس تعلق سے گاڑی کی خریداری سے بچنا مناسب رہے گا، لیکن یہ گاڑی خریدنا بہت ضروری ہو تو مئی مہینے کے درمیانی حصہ کے بعد ہی خریداری کرنا سمجھداری کا کام ہے۔ سال 2025 میں برج قوس والوں کے لیے صدقات، رنگ، لکی نمبر، لکی دن اور صورتیں۔ صدقہ دینا اللہ کی خوشنودی حاصل کرنے اور اپنی زندگی سے مشکلات کو دور کرنے کے لیے ایک طاقتور ترین عمل ہے، لہٰذا آپ مختلف شکلوں
شکلوں میں صدقہ دے سکتے ہیں۔ مالی خیرات، ضرورت مندوں یا مسجد کو رقم عطیہ کریں۔ احسان کے اعمال یعنی غریبوں کو کھانا کھلانا، علم فراہم کرنا، کسی کو فائدہ مند ہنر یا علم سکھانا، درخت لگانا اور کالے چنے اور گوشت کا صدقہ۔ لکی نمبر آپ کا 3، 7 اور 9 ہے۔ لکی دن آپ کے لیے جمعرات ہے اور لکی رنگ جامنی اور نیلا فائدہ مند ہے۔ لکی پتھر فیروزہ اور نیلم ہے۔ فیروزہ کو انگوٹھی یا لاکٹ کے طور پر پہننا اچھا ہے۔ 2025 میں تحفظ اور کامیابی کے لیے وظائف۔ آپ اپنے نقصان اور نفی سے بچنے کے لیے صبح و شام 3 بار سورۃ فلق 113 بار اور سورۃ ناس 114 بار پڑھیں۔ رزق اور فراوانی کے لیے ہر نماز کے بعد یہ وظیفہ پڑھیں: یا وہابو، یا رزاقو، یا فتحو، یا علیمو۔ اے تحفے دینے والے، اے رزق دینے والے، اے کھولنے والے، اے سب کچھ جاننے والے۔ اسے 111 مرتبہ پڑھیں اور 2025 کے لیے اپنے مخصوص مقاصد کے لیے دعا کریں۔ نمبر 3، مشکلات کو دور کرنے کے لیے حسبنا اللہ و نعم الوکیل۔ مشکل حالات میں اسے 313 مرتبہ پڑھیں۔ نمبر 4، علم اور حکمت کے لیے ربی زدنی علما۔ اس دعا کو روزانہ 100 بار پڑھیں، خاص طور پر اگر آپ پڑھائی یا ذاتی ترقی کر رہے ہیں۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو میری ویڈیو ضرور پسند آئے گی، تو پیارے ناظرین، آپ سے گزارش ہے کہ ویڈیو اچھی لگے تو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک، شیئر اور کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ ویڈیو کو مکمل دیکھ کر کمنٹ میں اپنی رائے ضرور دیں۔ آپ سب کا شکریہ۔ اللہ آپ کی تمام خواہشات کو پورا کرے اور آپ سب کو دنیا جہاں کی خوشیوں سے نوازے۔ آمین ثم آمین۔ تو پیارے ناظرین، اب چلتے ہیں ان چند سوالوں کی طرف جو 2025 میں اکثر پوچھے جائیں گے۔ کیا سال 2025 برج قوس والوں کے لیے اچھا رہے گا؟ جواب: سال 2025 برج قوس کے حاملین کے لیے الگ الگ محاذ پر سازگار نتائج دے سکتا ہے۔ اس سال محنت ہی آپ کی کامیابی کی ضمانت ہوگی۔ سوال نمبر 2، برج قوس کی قسمت میں کیا لکھا ہے؟ جواب: برج قوس کے حاملین بے حد شوق چنچل ہوتے ہیں، یعنی یہ لوگ اپنے ساتھیوں کے ساتھ خوب مستی کرتے ہیں۔ عام طور پر یہ محبت میں شریک رہتے ہیں اور اپنے ساتھی کے لیے بہت وفادار اور ایماندار رہتے ہیں۔ سوال نمبر 3، برج قوس کو کامیابی کیسے ملے گی؟ جواب: زندگی میں کامیابی اور خوشحالی کے لیے برج قوس والوں کو 5 وقت نماز کی پابندی اور صدقہ و خیرات کرنی چاہیے۔